बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। कानून की बात अली के साथ मैं हूँ अली रज़ा सप्रा एडवोकेट। आज हम इंशाल्लाह विरासत की तकसीम का जो तरीक़ाकार है उसके बारे में पढ़ेंगे और विरासत के लिए जो शराइत और तरका की तकसीम कैसे की जाती है इसको भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे वो दोस्त जो मेरे चैनल कानून की बात अली के साथ पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको कानून के मुतल्लिक मफीद मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब हम बात करते हैं विरासत के लिए जो शराइत हैं वो कौन कौन सी हैं। कंडीशंस ऑफ इनहेरिटेंस। विरासत की तकसीम यानी कि तरका की तकसीम के लिए जो पहली शर्त है वो ये है कि जिस शख्स की जायदाद को तकसीम करना है वो शख्स वफात पा चुका हो, वो फोत हो चुका हो या उसकी डेथ हो गई हो। जिंदा बंदे की विरासत जो है वो तकसीम नहीं हो सकती, ना ही उसका जो तरका है वो तकसीम हो सकता है। विरासत तभी तकसीम होगी जब जो है बंदा फोत हो चुका हो, जिस शख्स की जायदाद को जिसकी विरासत को हमने तकसीम करना है वो वफात पा चुका हो। दूसरी जो कंडीशन है वो ये है कि जो जायदाद हमने तकसीम करनी है उसका वजूद होना लाजमी है। और तीसरी जो चीज़ है वो ये है कि वारस जिनके दरमियान विरासत या तरका तकसीम हो रहा है उनका भी जिंदा होना ज़रूरी है। ये तीन शराइत अगर होंगी तो ही विरासत तकसीम होगी, अगर ये शराइत नहीं होंगी तो विरासत तकसीम नहीं हो सकती। जिंदा बंदे की विरासत तकसीम नहीं हो सकती। जो अगर प्रॉपर्टी का वजूद ही नहीं है तो आप उसकी तकसीम कैसे कर सकते हैं, और अगर वारिस जिंदा नहीं है तो फिर भी विरासत की तकसीम नहीं हो सकती। नेक्स्ट हम देखते हैं कि तरका की तकसीम, मेथड ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। उसके लिए जो सबसे पहले हम तरका की जब तकसीम करेंगे तो उसमें से हम सबसे पहले कफन दफन का जो खर्चा है वो निकालेंगे। नेक्स्ट जो है कर्जे अगर उसके कोई जिम्मे हैं या अगर उसने अभी तक हक मेहर नहीं दिया तो उसको निकालेंगे, और उसके बाद जो वसीयत है उसको माइनस करेंगे। याद रखें वसीयत 1/3 होनी चाहिए, जो है 1/3 से ज़्यादा वसीयत नहीं होगी। उसके बाद जो बाकी बचेगा, जो बाकी तरका होगा, उसको उसकी जो तकसीम है वो उसके वारसान में कर दी जाएगी। तकसीम वारसान में कैसे की जाएगी इसके लिए एक एग्जाम्पल को हम देखते हैं। इनहेरिटेंस जो प्रॉपर्टी है उसकी अमाउंट या जो कैश है वो 1 लाख रुपया है। जो बंदा फोत हो चुका है वो अपने तरका में 1 लाख रुपया छोड़ के गया है। उसमें से हम सबसे पहले उसके जो कफन दफन का खर्चा है वो निकालेंगे। फॉर एग्जांपल उसके कफन दफन पे 5,000 रुपया खर्चा आ गया है, ये हमने माइनस कर दिया। अगर उसके जिम्मा कोई कर्जा था या हक मेहर उसके जिम्मे वाजिबुल अदा था, उसकी अदायगी के बाद जो हमने 14,000 उसकी अदायगी की तो बाकी जो पैसे बचे वो बच गए 81,000। 81,000 में से हमने जो है 1/3 वसीयत माइनस की यानी कि 27,000 रुपया। तो जो रिमेनिंग अमाउंट थी, बकाया जो पैसे बच गए हैं वो है 54,000 रुपया। अब इन 54,000 को हम डिवाइड करेंगे, इसमें से वालिद का, वालदा का, बीवी का जो है हिस्सा वो निकालेंगे। वो कैसे निकालेंगे? 54,000 में से हम जो है 1/6 हिस्सा वालिद का निकालेंगे और 1/6 हिस्सा वालदा का निकालेंगे। वालिद का और वालदा का अलहदा अलहदा 1/6 हिस्सा निकालना है। ये इस तरह नहीं करना कि वालिद वालदा का इकट्ठा हम 1/6, वालिद का 1/6 अलहदा निकलेगा और वालदा का 1/6 अलहदा निकलेगा। अब जो 54,000 है उसमें से हमने 1/6 जो निकाला तो बन गया 9,000 रुपया। 9,000 वालिद का और 9,000 रुपया वालदा का निकल गया। अब जो नेक्स्ट है वो 54,000 में से हम जो बेवा का निकालेंगे वो 1/8 हिस्सा बेवा का निकलेगा। तो 54,000 में से अगर हम जो उसका 1/8 निकालें तो वो बन गया 6,750। 6,750 उसकी बीवी का निकल गया। यहाँ पे एक चीज़ आप नोट कर लें कि जो 1/8 हिस्सा है वो चाहे एक बीवी है या 2 बीवी हैं या उससे ज़्यादा बीवियाँ हैं तो ये उनमें तकसीम होगा। इस तरह नहीं होगा कि एक बीवी का 1/8 अलहदा, दूसरी बीवी का 1/8 अलहदा और तीसरी बीवी का 1/8 अलहदा।
इस तरह नहीं होगा। बेवा का या उसकी जो बीवी है उसका 1/8 हिस्सा निकलेगा और जितनी बीवियां होंगी उनमें डिवाइड कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे हमने 54,000 जो अमाउंट बची थी उसका 1/8 निकाला तो बन गया 6,750। 6,750 यहाँ पे हम जो है वो फर्ज करते हैं उसकी 2 बीवियां हैं, तो 6,750 को 2 पे डिवाइड किया तो पहली बीवी के हिस्से में आ गया 3,375 और दूसरी बीवी के हिस्से में आ गया 3,375। अगर इसको आप जमा करें तो ये बन जाएगा 6,750। इसी तरह अगर उसकी बीवियां ज्यादा हुई तो 6,750 को जितनी बीवियां होंगी उनकी तादाद पे डिवाइड कर देंगे और जो पैसे बनेंगे या जो अमाउंट बनेगी, जो तरका बनेगा, वो उन जो उसकी बीवियां हैं उनमें डिवाइड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं जी, जो टोटल अमाउंट वो 1 लाख थी, तरका जो था उसमें हमने कफन दफन के पैसे निकाले 5,000, कर्जा जात या अगर हक महर की अदायगी थी तो वो 14,000 निकाले, तो बाकी जो रकम थी वो बन गई 81,000। 81,000 में से हमने 1/3 है वो वसीयत निकाली तो बन गया 27,000। 81,000 में से 27,000 माइनस किए तो बन गया 54,000। 54,000 में से हमने 9,000 यानी कि 1/6 हिस्सा वालिद का अलहदा किया, 9,000 यानी कि 1/6 हिस्सा वालिदा का अलहदा किया और 54,000 का 1/8 हिस्सा जो है 6,750 वो उसकी जो बेवा है उसका अलहदा कर दिया। तो अगर हम इसको जो 9,000 को फिर 9,000 को और उसके बाद जो है 6,750 को 54,000 से माइनस करें तो ये बाकी जो बच जाता है ये है 29,250। ये अब जो 29,250 है ये अब बच्चों में डिवाइड किया जाएगा। ये जो बाकी वारसान है उनमें कैसे डिवाइड किया जाएगा उसको हम देखते हैं। 29,250 अगर बच्चे हैं तो यह रकम इनमें तकसीम हो जाएगी। कैसे तकसीम होगी? अगर तो उसका एक बेटा है और 2 बेटियां हैं, बेटे का चूंकि दुगना हिस्सा होता है और बेटी का 1 हिस्सा होता है, इसलिए बेटे के अगर 2 हिस्से हुए तो बेटे को 2 और बेटी चूंकि उसका 1 हिस्सा है और 2 बेटियां हैं तो 2 हिस्से हो गए बेटी के, 2 बेटे के 2 बेटियों के, तो ये टोटल बन गए 4। 29,250 को अगर हम 4 पे डिवाइड करें तो ये एक हिस्सा बनेगा 7,312.5, यानी कि जो एक बेटी है उसका बनेगा 7,312.5 और दूसरी बेटी का जो हिस्सा बनेगा वो भी 7,312.5 और बेटे का चूंकि 2 हिस्से हैं 7,312.5 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो बेटे का हिस्सा बन गया 14,625। बेटे का हिस्सा बन गया 14,625 और 2 बेटियां थी, एक बेटी का हिस्सा बन गया 7,312.5 और दूसरी बेटी का हिस्सा बन गया 7,312.5। यहां पे फिर हम उसकी जो कैलकुलेशन है उसको चेक कर लेते हैं। 1 लाख टोटल अमाउंट थी, 5,000 और 14,000 जो है 5,000 हमने कफन दफन का निकाला, 14,000 कर्जे और जो बाकी हक में अगर कोई वाजिबुल अदा था वो निकाला, 81,000 बाकी बच गया। 81,000 का हमने 1/3 जो है वो वसीयत निकाली 27,000, तो बाकी जो पैसे बच गए 54,000। 54,000 में से हमने वालिद का, वालदा का और जो बेवा का था उसका हिस्सा निकाला, तो बाकी जो रकम बच गई 29,250। 29,250 में से हमने जो बेटे का हिस्सा निकाला था 14,625 और दोनों जो बेटियों का हिस्सा निकाला था 7,312.5 और 7,312.5, इन सब को अगर माइनस किया तो बाकी रकम होगी 0। तो ये थी तरके की तकसीम। तरके की तकसीम अगर सिंपल है तो इसी तरह होगी। इसके बाद अगर कुछ पेचीदगियां हैं उसमें, यानी कि बीवी फोत हो गई है तो हस्बैंड के जिम्मे कितने आएगा, हस्बैंड फोत हो गया है तो बीवी का शेयर कितना बनेगा, अगर बच्चे हैं तो फिर कितना बनेगा, अगर बच्चे नहीं हैं तो फिर कितना शेयर बनेगा, इसको हम डिस्कस करते हैं। उसमें यह जी कंडीशन नंबर 1, अगर उसका कोई बेटा नहीं है, मैयत जो फोत हो चुका उसका कोई बेटा नहीं है, सिर्फ उसकी एक बेटी है, तो जो बेटी का शेयर है वो 50% यानी कि आधा हिस्सा बनेगा। आधा हिस्सा किसका बनेगा? जो हमने 29,250 निकाला है,
اس کا آدھا حصہ بنے گا۔ والد کا حصہ ہم نے جو کفن دفن کا نکالا، قرضے نکالے، اس کے بعد ہم نے وصیت نکال دی، والد کا حصہ نکالا، والدہ کا حصہ نکالا، اور اس کے بعد اس کی میت کی بیوہ کا حصہ نکالنے کے بعد جو اماؤنٹ بچی تھی 29,250، اس میں سے اب جو اگر اس کا بیٹا نہیں ہے، میت کی صرف ایک بیٹی ہے، تو بیٹی کو اس کا آدھا حصہ ملے گا، یعنی کہ 50%، 14,625، اور باقی جو آدھا حصہ ہے 14,625 وہ جو میت کا والد ہے، میت کا باپ ہے، اس کے پاس چلا جائے گا۔ اگر اس کا باپ نہیں ہے میت کا، تو میت کے اگر بہن بھائی ہیں تو ان میں یہ ڈیوائیڈ ہو جائے گا۔ یہ میں نے ایک کیلکولیشن کر کے بتائی ہے۔ 1 لاکھ جو ہے ٹوٹل ترکہ تھا، اس میں سے 5,000 ہم نے کفن دفن کا نکالا، 14,000 پہ ہم نے قرضے نکالے، تو بن گیا 81,000۔ 81,000 میں سے ہم نے جو 1/3 حصہ وصیت نکالی تو 27,000 وہ گئے، تو باقی رہ گیا 54,000۔ 54,000 میں سے 9,000 پہ ہم نے نکالا والدہ کا، 9,000 والد کا، اور 6,750 میت کی بیوہ کا، تو باقی رقم بچ گئی 29,250۔ 29,250 چونکہ بیٹا نہیں تھا، صرف ایک بیٹی تھی، تو بیٹی کا ہم نے نکالا جو ہے وہ آدھا حصہ 50%، 14,625، اور باقی جو 14,625 ہے وہ اس کے والد باپ کے پاس چلا گیا۔ اگر باپ نہیں ہے تو ان کے جو میت کے بہن بھائی ہیں ان میں چلا جائے گا، تو باقی اماؤنٹ بچ گئی 0۔ جو نیکسٹ کنڈیشن ہے، کنڈیشن نمبر 2، اس کو دیکھتے ہیں۔ اگر کوئی بیٹا نہیں ہے میت کا اور اس کی 2 بیٹیاں ہیں، تو پھر جو ہے بیٹیوں کا شیئر کتنا ہوگا؟ اگر تو میت کا بیٹا ہے تو بیٹا چونکہ وارث ہوتا ہے تو وہ کل ترکے کا وارث بن جائے گا۔ اگر اس کا بیٹا نہیں ہے، 2 بیٹیاں ہیں، تو بیٹیوں کو ملے گا 2/3، یعنی کہ جو ہمارے پاس ریمیننگ اماؤنٹ بچی تھی اس کا 2/3، 2/3 حصہ جو ہے وہ بیٹیوں میں تقسیم ہو جائے گا، اور باقی جو 1/3 ہے وہ اس کے باپ کے پاس چلا جائے گا۔ میت کے باپ کے پاس چلا جائے گا۔ اگر میت کا جو باپ ہے وہ زندہ نہیں ہے تو میت کے بہن اور بھائیوں میں چلا جائے گا۔ 2/3 ہم نے کیسے نکالنا ہے؟ ہمارے پاس جو ریمیننگ اماؤنٹ تھی وہ تھی 29,250، اس کا ہم نے 2/3 نکالا تو یہ بن گیا 19,500 روپیہ۔ تو یہ 2 بہنوں میں ڈیوائیڈ ہوگا، 9,750 ایک بہن میں اور 9,750 دوسری بہن میں، تو یہ بن گیا 19,500، اور باقی جو بچ گیا 9,750 یہ میت کے باپ کے پاس چلا جائے گا۔ اگر باپ زندہ نہیں ہے تو جو میت کے جو بھائی بہن ہیں ان میں یہ ڈیوائیڈ ہو جائے گا۔ یہ کیلکولیشن کر کے میں نے بتائی ہے، آپ اس کو یہاں سے دیکھ سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں کہ کیسے ڈیوائیڈ ہوا ہے۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کنڈیشن نمبر 4 کو۔ اگر جو ہے بیوی فوت ہو گئی ہے اور اس کے بچے ہیں تو ہسبینڈ کا کتنا شیئر بنے گا؟ ہر دفعہ ہم نے ہسبینڈ کو تھوڑی مارنا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اگر بیوی فوت ہو گئی ہے تو پھر ہسبینڈ کا کتنا جو ہے وہ شیئر بنے گا۔ اگر بیوی فوت ہو گئی ہے اور اس کے بچے ہیں تو ہسبینڈ کا شیئر بنے گا 1/4، یعنی کہ 25%، اور یہ 25% کس کا بنے گا اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ یہ بنے گا 54,000 کا۔ 1 لاکھ آپ کے پاس ترکہ تھا، اس میں سے 5,000 آپ نے نکال دیے کفن دفن کے، 14,000 آپ نے نکال دیا قرضہ، اگر تو بیوی ہے تو اس کا قرضہ نکل گیا 14,000 اگر اس کے ذمہ کوئی تھا، اور اگر اس نے کوئی وصیت کی تھی تو 1/3 وہ چلا گیا، تو باقی بچ گیا 54,000۔ اب چونکہ یہ بیوی فوت ہوئی ہے، اس میں والد کا اور والدہ کا 1/6 تو نکلے گا نہیں، اور نہ ہی بیوی کا 1/8 نکلے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ قرضہ جات، کفن دفن اور وصیت کے بعد باقی جو اماؤنٹ بچ گئی 54,000، اس کا ہم لیں گے 1/4، یعنی کہ 25%۔ اب جو 54,000 ہے اس کا ہم نے 1/4 لیا تو یہ بن گیا 13,500، یہ آ گیا ہسبینڈ کے ذمے۔ اگر اس کے بچے ہیں تو باقی جو بچے گا ترکہ وہ ان کے بچوں میں چلا جائے گا۔ اور کنڈیشن نمبر 4 ہے، اگر بیوی فوت ہو جائے اور اس کے بچے نہ ہوں تو کیا کیا جائے؟ اگر بیوی فوت ہو گئی ہے اور بچے نہیں ہیں تو ہسبینڈ کو کتنا شیئر ملے گا؟
ہسبینڈ کو جو شیئر ملے گا وہ ملے گا 1/2۔ اگر بیوی فوت ہو گئی ہے ہسبینڈ کو 1/2 یعنی کہ 50% ہسبینڈ کو ملے گا، کیونکہ بچے تو ہے نہیں۔ اسی طرح جو ہے 54,000 کا ہم 1/2 نکالیں گے تو وہ بنے گا 27,000۔ 54,000 کا 1/2 نکالا، 27,000 بن گیا ہسبینڈ کا، اور باقی جو بچا تھا، بچے چونکہ ہیں نہیں تو جو بیوی کے وارثان ہیں ان میں چلا جائے گا۔ یہ آپ نے جو ہے بڑے غور سے اس کو بار بار لیکچر کو سننا ہے، پھر یہ آپ کو سمجھ آئے گی۔ ادروائز اگر آپ کہیں کہ ایک دفعہ سننے کے بعد سمجھ آ جائے گی تو اس طرح نہیں ہوگا، کیونکہ کچھ پیچیدگیاں ہیں۔ یہ جو کنڈیشنز میں بتا رہا ہوں ان کو سمجھنے کی بات ہے، باقی تو بالکل سمپل تھا کہ جی ٹوٹل ترکہ تھا، اس میں سے ہم نے قرضہ جات نکالے، کفن دفن نکالا، ول نکالی، وصیت جس کو کہتے ہیں، والد کا نکالا، والدہ کا نکالا، اور بیوہ کا نکالا 1/8۔ یہ سارے ہم نے خرچے نکالی، باقی جو بچوں میں چلا گیا۔ اب چونکہ ہم نے دیکھنا ہے جہاں پہ بیوی ہے بچے نہیں ہیں، بچے ہیں بیوی نہیں ہے، یہ ساری کنڈیشن جو ہیں اس کو آپ نے غور سے سمجھ لینا ہے۔ جو پیچھے ہم نے لاسٹ دیکھا اس میں یہ دیکھا تھا کہ بیوی مر گئی ہے، ہسبینڈ ہے اور بچے بھی ہیں، تو اب جو شوہر کو ملے گا بیوی کے حصے سے، جو شوہر کا حصہ بنے گا بیوی کے ترکے سے، وہ 1/4 یعنی کہ 25%۔ اور چونکہ بیوی مر گئی ہے اور بچے بھی نہیں ہیں، اور اب جو ہسبینڈ کا جو بنے گا ترکے میں سے، بیوی کے ترکے میں سے حصہ، تو وہ بنے گا 1/2۔ بیوی جو آپ نے پیچھے پراپرٹی وراثت جو بھی کچھ چھوڑ کے گئی ہے اس میں سے اگر بچے نہیں ہیں تو 1/2 ہسبینڈ کا یعنی کہ 50%۔ اور جو اگر کنڈیشن نمبر 5 کو دیکھیں کہ اگر ہسبینڈ فوت ہو گیا ہے اور اس کے بچے نہیں ہیں تو کیا کیا جائے گا، تو پھر بیوی کا کتنا حصہ بنے گا۔ ہسبینڈ فوت ہو گیا اور بچے اس کے نہیں ہیں تو بیوی کا بنے گا 1/4 حصہ یعنی کہ 25%۔ اور اگر ہسبینڈ فوت ہو گیا ہے اور ہم نے یہ پہلے پڑھا ہے اگر اس کے بچے ہیں تو پھر بیوی کا بنے گا 1/8 حصہ۔ اب یہاں پہ جو کنڈیشن بتائی گئی ہے وہ یہ بتائی گئی ہے کہ ہسبینڈ چونکہ فوت ہو چکا ہے، اس کا خاوند فوت ہو چکا ہے، بچے بھی نہیں ہیں، بیوی کا اب بنے گا 1/4 حصہ یعنی کہ 25%۔ اگر خاوند نے بیوی کو طلاق دے دی ہے اور عدت کے دوران خاوند فوت ہو جاتا ہے تب جو ہے وہ بیوی وراثت میں اس کو حصہ ملے گا۔ یہ چیز لازمی ذہن میں رکھ لیں کہ اگر جو ہے ہسبینڈ بیوی کو طلاق دے دیتا ہے اور بیوی عدت میں ہے اور عدت کے دوران اس کا ہسبینڈ فوت ہو جاتا ہے تب بھی عورت جو ہے وہ وراثت میں ترکے میں ہسبینڈ کے حقدار ہے، اس کو حصہ لازمی ملے گا۔ نیکسٹ جو ہے کنڈیشن نمبر 6 ہم دیکھتے ہیں، اس میں کون کون سی کنڈیشنز ہیں جن میں جو ہے وہ وارث جو ہیں وہ وراثت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے یہ چیز ہے کہ بیٹے کو آگ کرنے کے باوجود بیٹا والد کی وفات کے بعد وراثت کا حقدار ہے۔ اگر جو ہے والد نے اپنے بیٹے کو اپنی زندگی میں آگ کر دیا تھا اور وہ لکھ کے بھی دے دیتا ہے کہ میں نے اس کو اپنی منقولہ غیر منقولہ جائیداد سے آگ کر دیا، تو اگر والد فوت ہو جاتا ہے تو اس کی وفات کے بعد جو ہے اس کا بیٹا چونکہ شرعی وارث بھی بنتا ہے تو وہ اس کی وراثت سے حقدار ہوگا۔ ٹھیک ہے، کن صورتوں میں وہ یعنی کہ وراثت سے حق وہ دستبردار ہو جائے گا، وراثت میں اس کا حق نہیں رہے گا؟ اگر ایک چیز، اگر تو باپ مسلم ہے اور بیٹا جو ہے وہ مرتد ہو جاتا ہے، غیر مسلم ہو جاتا ہے، تو پھر جو ہے بیٹے کو باپ کی وراثت سے حصہ نہیں ملے گا۔ مسلم جو ہے یا نان مسلم جو ہے وہ مسلم کے ترکہ سے حصہ دار نہیں ہوگا۔ دوسری جو چیز وہ یہ ہے، دوسری کنڈیشن، کہ اگر بیٹا جو ہے اپنے باپ کو قتل کر دیتا ہے، وارث جو ہے وہ قتل کر دیتا ہے جس سے اس نے وراثت یعنی کہ لینی ہے، تو پھر اس کو وراثت سے حصہ نہیں ملے گا۔ بیٹا اگر اپنے باپ کو قتل کر دیتا ہے تو اس کو اپنے باپ کی وراثت میں سے حصہ نہیں ملے گا۔ یہ آج ہم نے پڑھا ہے ڈویژن آف انہیریٹنس، وراثت کی تقسیم کا طریقہ کار۔ اس میں ہم نے کنڈیشن بھی پڑھی اور اس میں جو میتھڈ آف ڈسٹریبیوشن ہے وہ بھی پڑھا کہ ترکے کی تقسیم کیسے کی جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ علی رضا سپرا ایڈوکیٹ کو اجازت دیں اور میرے چینل قانون کی بات علی کے ساتھ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔